السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیج نمبر 18، مرکبات نمبر 2. مرکبات کل سمجھایا تھا ہے نا، ملے ہوئے لفظوں کو مرکبات کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون زبرنا، آدھا نون زبرنا، لام ساکن، نون لام زبرنل. نون زبرنا، آدھا نون زبرنا، لام ساکن، نون لام زبرنل. غین زبرغا، ادا غین زبرغا، میم ساکن، غین میم زبرغم. جیم زبرجا، ادا جیم زبرجا، با ساکن، جیم با زبرجب. شین زبرشا، ادا شین زبرشا، کاف ساکن، شین کاف زبرشک. نون زبرنا، ادا نون زبرنا، لام ساکن، نون لام زبرنل. غین زبرغا، ادا غین زبرغا، میم ساکن، غین میم زبرغم. جیم زبرجا، ادا جیم زبرجا، با ساکن، جیم با زبرجب. شین زبرشا، ادا شین زبرشا، کاف ساکن، شین کاف زبرشک. ٹھیک ہے، اتنا ہی ہم یاد کر لیں گے، تھوڑا تھوڑا یاد کریں گے تو آسان پڑے گا، ہے نا. کل ہم مشق کا سبق کل پڑھیں گے اپنا. ٹھیک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے اللہ حافظ. السلام علیکم.